आज एक बड़ा प्यारा सवाल पूछा एक भाई ने, और कुरान करीम की उन्होंने आयत पढ़ी, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। उन्होंने कहा कि अल्लाह फरमाता है, ए लोगों, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और आपस में फिरके में ना बटो। कुरान करीम की आयत पढ़ी और उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने जब ये कहा कि आपस में फिरकों में ना बटो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो, तो आप जो बरेलवी हैं तो ये भी तो एक फिरका ही है, आप क्यों फिरके में बटे? बड़ी अच्छी बात है, पूछना चाहिए। फसलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून, ना जानते हो तो जानने वालों से पता कर लो। पहली बात तो मैं आपको बताऊं, बरेलवी फिरका नहीं है, बरेलवी फिरका नहीं है। बरेलवी देवबंदियों वहाबियों ने चिढ़ाने के तौर पर बरेलवी लफ्ज इस्तेमाल किया हम लोगों के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत व जमात हैं, हम बरेलवी नहीं है। ये उन लोगों ने चिढ़ाने के लिए लफ्ज बरेलवी हमारे साथ लगा दिया। दूसरी बात, कुरान करीम की जो आयत है, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह फरमाता है, लोगों अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और आपस में फिरकों में ना बटो। यहां पर अल्लाह ने फरमाया कि फिरकों में ना बटो, ये नसीहत है, यानी तंबी की गई कि फिरकों में ना बटो। लोग बटेंगे लेकिन आप मत बटना। अच्छा, यहां ये कहा गया कि फिरकों में ना बटो, ये नहीं कहा कि फिरकों में नहीं बटेंगे। जैसे कुरान करीम में कहा गया कि नमाज कायम करो, अब लोग नहीं कर रहे, तो इसका मतलब ये थोड़ी है जो लोग नमाज कायम नहीं कर रहे कि अल्लाह का फरमान झूठा है, मादअल्लाहि रब्बिल आलमीन। भाई नमाज कायम करो, अल्लाह ने कहा। अब जो नहीं करेंगे नमाज कायम, जो नहीं पढ़ रहे, वो गुनाहगार हैं, उनको सजा मिलेगी इस चीज की। इसी तरीके से अल्लाह ने कहा कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और आपस में फिरकों में ना बटो। फिरके बनेंगे लेकिन तुम फिरकों में मत जाना। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि दज्जाल आएगा, तुम उसके साथ मत जाना, उसके साथ मत होना। लेकिन लोग उसके साथ भी जाएंगे, तो जो जाएगा उसके साथ वो गुमराह होगा। इसीलिए कहा गया कि आप उससे बचना। इसी तरह कुरान में कहा गया कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और आपस में फिरकों में ना बटो। दूसरी बात, बरेलवी जो है फिरका नहीं है, और ये मैंने आपको बताया कि अहले सुन्नत व जमात है, जो बुजुर्गों की तालीम है वही अल्हम्दुलिल्लाह आला हजरत अलैहि रहमा की तालीम है। और मैं आपको यहाँ एक चीज और बताता चलूं, लोगों का कहना यह भी है कि मसलके आला हजरत क्यों कहा जाता है, मसलके आला हजरत ये क्यों कहा जाता है? तो मसलके आला हजरत एक पहचान के लिए कहा जाता है, यानी आज के दौर में मसलके आला हजरत एक पहचान है। मैं उसकी आपको एक मिसाल देता चलूं, एक नहीं बल्कि कई मिसालें पेश किए देता हूं मैं। हजरत हुज़ैफा रदी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पास बुलाया, बाकी सहाबा इकराम को बाहर भेजा। उसके बाद में अल्लाह के रसूल ने कुछ बातें हजरत हुज़ैफा रदी अल्लाह तआला अन्हु से कही। जब हजरत हुज़ैफा रदी अल्लाह तआला अन्हु बाहर आए तो सहाबा इकराम ने पूछा कि हुज़ैफा क्या बताया अल्लाह के रसूल ने? तो हजरत हुज़ैफा ने कहा, वो राज की बातें वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन हजरत उमर ने कहा कि चलें ये बता दें कि टॉपिक क्या था। ये ना बताएं क्या बातें हुई, लेकिन ये बता दें कि टॉपिक क्या था, किस मौजू पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे गुफ्तगू फरमाई। तो हजरत हुज़ैफा रदी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि टॉपिक ये था, मौजू ये था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना शरीफ के तमाम मुनाफिकीन के मुझे नाम बता दिए, तमाम मुनाफिकीन के मुझे नाम बता दिए। अब हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा बने, तो किसी का इंतकाल होता तो हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु पूछते कि आप जाकर के देखो कि नमाज जनाजा में हुज़ैफा आए हैं या नहीं आए हैं। क्या पूछते कि नमाज जनाजा में देखो हजरत हुज़ैफा हैं या नहीं है। अगर हजरत हुज़ैफा होते तो ठीक है, मोमिन का जनाजा है, और अगर हजरत हुज़ैफा नहीं होते तो हजरत उमर कहा करते थे मुनाफिक का जनाजा है। तो उस वक्त ईमान की कसौटी कौन बने? उस वक्त ईमान की कसौटी बने हजरत हुज़ैफा रदी अल्लाह तआला अन्हु। और वक्त आगे बढ़ा, हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु व करमल्लाहु तआला वजहुल करीम खलीफा बने। तो एक जमात निकली खारजी, जिसको खारिजी कहा जाता है, तो वो हजरत अली को गालियां दिया करते थे और अहले बैत के वो दुश्मन थे, ऐसे समझो। तो वो मस्जिद नबवी के अंदर नमाज भी पढ़ते, दाढ़ियां भी थी उनकी, कुर्ते वो पहना करते थे। तो पहचान कैसे हुआ कि हमारा वाला कौन है और गैर कौन है? तो साहबा इकराम कहते कि हम ये सोचते कि पहचान किस तरीके से की जाए, तो फिर हमने एक तरीका निकाला कि जब भी हमारे सामने कोई इस तरह का बंदा आता, हम समझते कि शायद ये उसमें का ना हो, तो हम क्या करते, हम उसके सामने हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु का जिक्र फरमाया करते, जोर जोर से जिक्र करने लगते। अगर चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाती तो साहबा इकराम कहते हैं हम समझ जाते कि हाँ हमारा वाला है, और अगर चेहरे का जोग्राफिया बिगड़ जाता तो हम समझ जाते कि खारजी है। दौर और आगे बढ़ा, हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमहुल्लाह के दौर में शिया आए। तो इनका क्या मामला था, ये
اہل بیت کی محبت کا دعویٰ کرتے، اہل بیت کی محبت کا دم بھرتے، لیکن اہل بیت اطہار کی محبت کی آڑ میں یہ صحابہ کرام پہ تبرہ کرتے، صحابہ کرام کو گالیاں دیا کرتے. تو اس وقت میں اب پہچان کیسے ہو؟ تو پہچان کے لیے لوگوں نے اپنے نام کے آگے حنفی لگانا شروع کر دیا. کیا کر دیا؟ حنفی لگانا شروع کر دیا. یعنی اب کوئی آتا تو اس سے پوچھتے بھائی حنفی ہو؟ اگر وہ کہتا ہاں ہم حنفی ہیں تو ٹھیک ہے، صحیح ہے اپنا اہل سنت و جماعت سے. اور اگر وہ کہتا کہ نہیں بھائی ہم تو اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں اور امام اعظم ابو حنیفہ تو خود ان کے غلام ہیں، تو سمجھ جایا کرتے تھے کہ ڈاؤٹ فل ہے، یعنی معاملہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے. اب یہاں پہ کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ اہل بیت سے محبت کرنا غلط ہے. نہیں، اہل بیت سے محبت کرنا الحمدللہ ہم ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، ایمان کا حصہ ہے اہل بیت سے محبت کرنا. لیکن اہل بیت کی محبت کی آڑ میں صحابہ کرام پہ تبرہ کرنا یہ غلط ہے، ہم اس کے قائل نہیں ہیں، ہم اس کا رد کرتے ہیں. اور یہی بات میں نے آپ کو بتائی. اچھا دور اور آگے بڑھا، میں آپ کو بتاتا چلوں. حضرت امام ابو الحسن اشعری رحمہ اللہ، ان کے دور میں فرقہ آیا جس کا نام تھا مجسمی. فرقہ آیا، اس نے اپنا نام رکھا مجسمی. یعنی یہ اللہ تعالیٰ کے جسم کے قائل تھے کہ اللہ تعالیٰ جسم رکھتا ہے، اس کے ہاتھ پیر بھی ہیں اور وہ عرش پر بیٹھا ہوا ہے، وہ زمین پر بھی آتا ہے اور پھر چلا جاتا ہے. یہ ان کے سارے جو تھے عقائد تھے. تو اس وقت میں اب پہچان کیسے ہو؟ تو اس وقت میں لوگ اپنے نام کے آگے اشعری لگانے لگے. حضرت امام ابو الحسن اشعری تھے نا، تو ان کے نام کی نسبت سے اپنے نام کے آگے اشعری لگانے لگے. یعنی اب کوئی بندہ اگر کہتا کہ ہاں ہم اشعری ہیں تو سمجھ جاتے کہ ہاں یہ اہل سنت و جماعت سے، اور اگر کوئی تھوڑا بہت بچتا تو سمجھ جایا کرتے تھے کہ ہاں یہ ٹھیک نہیں ہے، اس کا معاملہ خراب ہے. اسی طریقے سے زمانہ اور آگے بڑھا تو امام تریدی رحمت اللہ تعالی علیہ کا دور آیا تو دو فرقے کر کے آئے، ایک قدریہ ایک جبریہ. دو فرقے نکل کر کے آئے کس کے؟ حضرت امام ماتریدی رحمہ اللہ کے دور میں. تو قدریہ جو تھا یہ کہا کرتا تھا کہ تقدیر کوئی چیزیں نہیں ہوتی، یعنی تقدیر کا انکار کیا کرتا تھا. اور جبریہ جو تھا یہ کہتا تھا کہ تقدیر کے ہاتھوں انسان جو ہے مجبور ہو گیا، یعنی تقدیر کی وجہ سے انسان مجبور ہے. تو اس وقت میں اب پہچان کیسے ہو؟ تو اس وقت میں لوگ اپنے نام کے آگے تریدی لگانے لگے. کیا لگانے لگے؟ لوگ اپنے نام کے آگے تریدی لگانے لگے. یعنی اگر کوئی اپنے نام کے آگے تریدی لگاتا تو سمجھ جاتے کہ اہل سنت و جماعت کا ہے، اور اگر تریدی اس کے نام کے آگے لگا ہوا نہیں ہوتا تو سمجھ جاتے کہ ہاں معاملہ اس کا خراب ہے. تو اس وقت میں ایمان کی کسوٹی کون بنے؟ حضرت امام ماتریدی رحمہ اللہ بنے. اسی طریقے سے دور اور آگے بڑھا تو اکبر نے ایک اپنا نیا دین الہی ایجاد کیا. حضرت مجدد الفیقانی رحمہ اللہ کے زمانے میں کیا ایجاد کیا؟ دین الہی اس نے. تو حضرت مجدد الفیقانی رحمہ اللہ نے اس کا بڑا رد فرمایا، بہت رد کیا اس کا، اس وقت میں خوب رد کیا اس کا. تو اس وقت میں پہچان کون بنے؟ حضرت مجدد الفیقانی رحمہ اللہ پہچان بن گئے. یعنی لوگ اپنے نام کے آگے مجددی لگانے لگے، ایسی پہچان بنے حضرت مجدد الفیقانی رحمہ اللہ کہ لوگ اپنے نام کے آگے مجددی لگانے لگے. تو اگر کوئی اپنے نام کے آگے مجددی لگایا ہوا ہوتا تو سمجھ جاتے، کوئی آتا پوچھتے بھائی تم کون ہو؟ مجددی ہو؟ اگر وہ کہتا ہاں ٹھیک ہے تو سمجھ جاتے کہ ہاں اہل سنت و جماعت کا ہے، اور اگر کہتا ہم دین الہی والے ہیں تو سمجھ جاتے کہ یہ گمراہ شخص ہے. اب وقت آیا حضور سیدی اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمہ اللہ کا. تو اس وقت کوئی کہہ رہا تھا کہ نبی مر کے مٹی میں مل گئے معاذ اللہ رب العالمین، کوئی کہہ رہا تھا کہ نبی کو پیٹ پیچھے کا علم نہیں ہے، کوئی کہتا تھا کہ نبی ہمارے جیسے بشر ہیں، کوئی کہہ رہا تھا کہ نبی کی جو عزت ہے وہ بڑے بھائی کی طرح ہے. مطلب اس طرح کی بڑی ساری باتیں لوگ کر رہے تھے. تو اس وقت میں اچھا اب یہ لوگ کون ہیں؟ یہ بھی اپنے نام کے آگے حنفی لگاتے ہیں. بھائی دیوبندی اپنے نام کے آگے حنفی لگاتے ہیں، تو نماز یہ بھی اسی طرح سے پڑھ رہے ہیں، کرتے پاجامے یہ بھی پہن رہے ہیں، امام شریف یہ بھی باندھ رہے ہیں، ٹوپیاں یہ لگا رہے ہیں. تو پہچان کیسے کی جائے؟ تو علماء نے کہا کہ اس وقت اگر پہچان کرنی ہے تو کوئی آئے تو اس سے کہو کہ مسلک اعلیٰ حضرت والا ہے یا نہیں. اگر وہ کہہ دے کہ اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جائے تو سمجھ جاؤ کہ ہاں اہل سنت و جماعت کا ہے، اور اگر چہرے کا جغرافیہ بگڑ جائے تو سمجھ جاؤ کہ اپنا نہیں ہے. تو اس طریقے سے پہچان بنی. تو میرے بھائی مسلک اعلیٰ حضرت سے آپ کو کیا اعتراض ہے؟ مسلک اعلیٰ حضرت یہ کوئی نیا مسلک تھوڑی ہے، یہ صحابہ کرام کا جو طریقہ تھا، بزرگوں کا جو طریقہ رہا، الحمدللہ وہی ہے. اور اگر کسی کو ایسا لگتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کی تعلیم بھائی ان کے خلاف ہے تو آپ دکھاؤ، اعلیٰ حضرت کی تعلیم آپ دکھاؤ گے کہ اعلیٰ حضرت نے یہ چیز غلط لکھی ان کے خلاف ہے تو آپ کو دکھانا پڑے گا. اور ایسا ہے نہیں الحمدللہ. اعلیٰ حضرت کی جو تعلیم ہے وہ الحمدللہ بزرگوں کی تعلیم ہی ہے، جو بزرگوں نے لکھا تھا اعلیٰ حضرت نے اس کو جمع فرما لیا، جمع کیا اعلیٰ حضرت نے اس کو.
اس لیے کسی بھی ایسی باتوں کو آپ لوگ مائنڈ نہ کیا کریں، سوچا نہ کریں کہ مسلک اعلیٰ حضرت کیوں کریں. بھئی علماء کرام نے یہ ہمیں بتایا کہ آج کے دور میں جو پہچان ہے وہ مسلک اعلیٰ حضرت سے ہے. اللہ کریم ہم سب کو مسلک اعلیٰ حضرت پر رکھے اور ہمارا جو خاتمہ فرمائے وہ اہل سنت و جماعت پر فرمائے، جس کی پہچان آج کے دور میں مسلک اعلیٰ حضرت ہے.